अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खिज़र हयात और आज हम बात करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा से कम उम्री की एक शादी के हवाले से हौलानाक खबर मौसूल हुई है। बताया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा के इलाके चित्राल से एक मासूम यानी 14 साल लड़की की शादी एक कौमी असम्बली के मेंबर यानी कि 50 साल बूढ़े शख्स सलाउद्दीन से की गई है। सलाउद्दीन का ताल्लुक JUIF से है यानी कि मौलाना फजलुर रहमान ग्रुप के साथ ताल्लुक रखते हैं और वो इस वक्त बाकायदा तौर पर कौमी असम्बली के मेंबर भी हैं। अगर आप हमारी स्क्रीन पर देखें तो सलाउद्दीन की तस्वीर भी आपको यकीनन हमारी स्क्रीन पर नजर आ रही होगी और ये वो सलाउद्दीन हैं जो कि कौमी असम्बली के मेंबर भी रह चुके हैं और इसके अलावा इनकी उम्र 50 साल से ज़्यादा बताई जा रही है। कहा यह जाता है कि सलाउद्दीन ने गुज़श्ता दिनों 14 साल की एक मासूम लड़की के साथ शादी रचाई है, जिससे मुराद यह है कि सलाउद्दीन ने कानून की धज्जियां उड़ाई हैं। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक आप 18 साल से कम उम्र लड़की के साथ ना ही शादी कर सकते हैं और ना ही लड़की और लड़के की उम्र अगर 18 साल से कम हो तो उनके दरमियान शादी हो सकती है। यानी कि हमारा कानून ये कहता है कि कम उम्री की शादी किसी तौर हमारे आइन के मुताबिक किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। चूंकि मजहब से ताल्लुक रखने वाले और बिलखसूस ये मुल्ला ग्रुप अक्सर वक़ात कम उम्री की शादी को मजहब से जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। हम इस हवाले से बार बार कह चुके हैं कि हम मजहब के इस मौजू को किसी तौर बहस में नहीं ला सकते, मगर इसके माशरती पहलू पर बात करने का हक जरूर रखते हैं। जैसा कि हम कह चुके हैं कि मजहब के मुताबिक चूंकि ये एक इबहाम है और इस हवाले से किसी तौर किसी तर्ज की कोई जस्टिफिकेशन कबूल नहीं होनी चाहिए, मगर दूसरी तरफ देखा जाए तो माशरती नुक्ता नज़र से एक खातून या बच्ची का बालग होना और बिलखसूस अकली बालग होना इंतहाई ज़रूरी होता है। अकली बलूगत से मुराद ये होता है कि कोई लड़की या कोई बच्ची अपने मयार के मुताबिक और अपनी ज़रूरत के मुताबिक और बिलखसूस अपनी मंशा के मुताबिक एक उम्र में जाकर अपने लिए कोई दुरुस्त फैसला करे और उस फैसले को कम अज़ कम माशरा किसी तौर तस्लीम करने के लिए तैयार हो। इस सूरत देखा गया है कि चित्राल से कल की आने वाली इस खबर ने रोंगटे खड़े कर दिए हैं। यानी कि हर इंसान ये पूछ रहा है कि एक कौमी असम्बली का मेंबर यानी कि वो शख्स जिसे लाखों लोगों ने वोट देकर कौमी असम्बली में कानून साजी और अवाम की फलाह और बहबूद के कामों के लिए भेजा है, वो शख्स कैसे कानून की धज्जियां उड़ा रहा है। ये एक अफसोसनाक खबर है कि हमारे यहाँ मुल्ला ग्रुप अक्सर औकात कम उम्री की शादी की जस्टिफिकेशन इस्लाम और मजहब से ज़रूर देते हैं, मगर इन मुल्ला ग्रुपों में से कोई ऐसा मुल्ला कारीगर आपको नजर नहीं आएगा जो कि किसी बड़ी उम्र की खातून के साथ भी शादी करे। ये हमारे माशरे का एक अलमिया है कि हम मजहब को अपनी ज़ात और अपने सियासी फ़ायदों के लिए भरपूर अंदाज में इस्तेमाल करते हैं। आज खैबर पख्तूनख्वा से सलाउद्दीन के हवाले से ये खबर मौसूल हुई है कि कौमी असम्बली के मेंबर सलाउद्दीन के हवाले से हुकूमती बेंचों और बिलखसूस NGOs ने यह मुतालबा किया है कि सलाउद्दीन फौरी तौर पर कौमी असम्बली की नशिस्त से मुस्तफ़ी हो जाएं। अगर इस नुक्ते को इस तनाजुर से भी देखने की कोशिश की जाए कि मौलाना फजलुर रहमान PDM की इस वक्त सरबराही कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान चीख चीख कर कह रहे हैं कि आइन की और कानून की अमलदारी का फुकदान है, मुल्क में वोट को इज्जत नहीं दी जा रही और इसके साथ साथ जमहूरी रवादारी और बिलखसूस माशरे में कानून के अमल दरामद के हवाले से शदीद मसाइल हैं। वो इस्टेब्लिशमेंट को बरमला तौर पर रगड़ते हैं और उसके साथ साथ हमारे माशरती किरदारों और बिलखसूस उन लोगों को जो कि हुक्मरानी के लिए इस वक्त ईवानों में मौजूद हैं, उन सब की वो भरपूर अंदाज में गोशमाली करते हैं। मगर देखा जाए तो इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान के ग्रुप का एक कौमी असम्बली का मेंबर अगर इस तरीके के घिनौने जुर्म में पाया जाए तो इस हवाले से आज तक मौलाना फजलुर रहमान भी चुप साधे बैठे हुए हैं। अगर आप कम उम्री की शादी की तरफ जाते हैं तो कम उम्री की शादी का सबसे बड़ा अकली नुकसान यह है कि कम उम्री की शादी में कतई तौर पर आप इस बात को जस्टिफाई नहीं कर सकते बच्ची या बच्चे जिसकी उम्र अभी शादी के काबिल नहीं थी उसने अपनी मर्जी से शादी की है। दूसरा और अहम तरीन पहलू यह है कि अकली बलोगत न होने की वजह से वो बच्ची या बच्चा उसका ये हक तो कम अज़ कम मार दिया जाता है कि उसे अपनी खास उम्र में जाकर अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी के फैसले करने का हक नहीं दिया जाता। तीसरा और सबसे घिनौना पहलू यह है कि कोई बच्ची या बच्चा जब कम उम्री की शादी की तरफ जाता है तो उसके बाद बायोलॉजिकल प्रोसेस और बिलखसूस जिनसी हवाले से इंतहाई शदीद नौइयत के मसाइल पैदा होते हैं। उसके साथ साथ मोर्टेलिटी और बिलखसूस हमारे माशरे में
بچوں اور بچیوں کے حقوق کے حوالے سے اور بالخصوص روزگار اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ہاں معاشرتی مسائل میں بھی بے انتہا اضافہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ ہم کہتے آئے ہیں کہ بچی اور بچے کی عمر کم از کم 18 سال ہونی چاہیے، یا پھر ان کا عقلی طور پر بالغ ہونا انتہائی ضروری ہے، یعنی کہ وہ عمر جس میں وہ اپنے فائدے اور اپنے نقصان کو باقاعدہ طور پر پہچان سکیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ 14 سال کی ایک بچی سے شادی کر لیں اور پھر اس کی یہ جسٹیفیکیشن دینا شروع کر دیں کہ اس کی اجازت اسلام دیتا ہے؟ آپ کو تو اس کی اجازت اسلام دیتا ہے، کیا بچی یا بچے کو بھی اجازت اسلام دیتا ہے یا کہ نہیں، اس پہلو پر کسی طور کوئی شخص کسی طرز کی رائے نہیں رکھتا۔ ہمارے ہاں افسوسناک امر یہ ہے کہ مولانا نے خود اپنی ذات کے فائدے کے لیے اور بالخصوص اپنے شوق کے لیے ایک 14 سالہ بچی کے ساتھ شادی رچا لی۔ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس بچی کی بھی کوئی مرضی ہو سکتی ہے، منشا ہو سکتی ہے، یا یہ بچی اس عمر میں ہے کہ اپنی مرضی کے ساتھ اپنا کوئی فیصلہ صادر کر سکے۔ مگر یہ ایک افسوسناک پہلو ہے کہ ہم اس کو مذہب سے جسٹیفیکیشن دے کر باقاعدہ طور پر ان لوگوں کو یہ موقع دیتے ہیں کہ وہ ہمارے معاشرے میں بگاڑ پیدا کریں۔ کہیں نہیں دیکھا گیا کہ یہ مولانا فضل الرحمان اور اس طرح کے مذہبی بہروپیے اکثر اوقات اپنے مفاد کے علاوہ بھی کسی طور معاشرتی یا دین کے فائدے کے لیے کوئی کام کر سکیں۔ جیسا کہ ہمارے ہاں ان لوگوں کو مذہب کا درست استعمال کرپشن، بدعنوانی اور بالخصوص بے ایمانی کے خلاف کرنا چاہیے، مگر یہ مذہب کا استعمال شادیوں اور جنسی تجسس کے لیے کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نہ ہی مذہب اس وقت ہمارے معاشرے میں ٹک کر رہ رہا ہے اور نہ ہی نئی نسل مذہب کی طرف راغب ہو رہی ہے۔ ہم اکثر اوقات یہ کہتے رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو کم از کم اس معاملے پر اب برملا طور پر آواز اٹھانی چاہیے۔ وہ آئین جس پہ ان لوگوں نے دستخط کیے تھے اور اسے یہ کہا تھا کہ یہ طور اسلامی آئین ہے اور اس اسلامی آئین کے اندر تمام وہ لوازمات موجود ہیں جو کہ کسی بھی شرعی یا اسلامی آئین کے اندر ہونے چاہیے، یا کہ وہ آئین جو کہ شرع سے بھرپور انداز میں مماثلت رکھتا ہے یا پھر شرعی قانون کی مکمل طور پر پاسداری کرتا ہے۔ اس آئین کی خلاف ورزی یہ ملا حضرات اکثر اوقات کرتے ہیں، اور بالخصوص آپ جنسی حوالے سے دیکھیں تو جنسیات کے حوالے سے ان کے بھیانک نظریات ہی ہمارے معاشرے کی سب سے بڑی بگاڑ ہیں۔ اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ اکثر اوقات ریپ کے کیسز اور بالخصوص چائلڈ ابیوز اور چائلڈ ریپ کے کیسز میں بھی بدترین انداز میں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ ضرورت اس امر کی تھی کہ ہمارے معاشرے میں ان ملاؤں کو قابو کیا جاتا، ان کی اس سو کالڈ تھیالوجی کے خلاف کارروائی کی جاتی اور ان کے اس معاشرتی بگاڑ کو بھی روکنا چاہیے تھا۔ مگر آج اصلاح الدین نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ قانون جوتے کی نوک پر ہے، قانون صرف غربا کے لیے، عمرہ اور قومی اسمبلی میں بیٹھنے والے ممبرز کے لیے قانون کسی طرز کے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ وہ جب چاہیں گے اس طرز کے اقدامات کریں گے کہ جس کی وجہ سے مذہب کی بھی دنیا بھر میں جگ انسائی ہوگی اور اس طرز کے ساتھ ساتھ ہمارے معاشرے کی بھی بھرپور انداز میں دنیا بھر میں جگ انسائی ہوگی۔ وہ فقط اپنا کام کرتے جائیں گے، اپنی منمانیاں کرتے جائیں گے، دین کا لبادہ اوڑھ کر وہ ہر طرز کے عمل کو جاری اور ساری رکھیں گے۔ ان کے نزدیک کوئی برائی نہیں ہے اور ان کے نزدیک کوئی نیکی نہیں ہے۔ جو چیز انہیں اچھی لگے وہ نیکی ہے اور جو چیز انہیں بری لگے وہ برائی ہے، یعنی کہ وہ اپنی ذات میں ہی اپنی طرز کی ایک سینسرشپ رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں آج سب یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ کیا 14 سال کی ایک کم عمر بچی کے ساتھ شادی کرنی چاہیے؟ تو اس کے دو ہی اہم نوعیت کے جواب ہوتے ہیں۔ ایک تو عقلی بلوغت کو دیکھنا انتہائی ضروری ہوتا ہے اور دوسرے طور پر بایولوجیکلی بلوغت کو دیکھنا بھی انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ ان دونوں صورتوں میں اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی بچی عقلی طور پر بالغ نہیں ہے، یعنی کہ اس کی ابھی ایسی عمر نہیں ہے کہ وہ اپنے بارے میں درست یا غلط فیصلہ کر سکے، تو اس کی قطعی طور شادی نہیں ہونی چاہیے۔ دوسرا جو بایولوجیکل پروسیس ہے اس کے حوالے سے بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ کم از کم اس کے طور پر بھی بلوغت ہونی چاہیے۔ ہم اکثر اوقات صرف بایولوجیکل بلوغت کو دیکھ کر شادی کے فیصلے صادر فرما دیتے ہیں۔ اسی کی وجہ سے انڈر ایج میرجز میں اضافہ ہوتا ہے، جب تو اس کے بعد کے مسائل کے بارے میں کسی کو کسی طرز کا کوئی ادراک نہیں ہوتا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان میں قانون کی عملداری کو ہر صورت یقینی بنایا جائے، مگر افسوسناک بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں مذہب کو ذات کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، مذہب کو سیاسی فائدے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور مذہب کو استعمال کرتے ہوئے لوگ اپنے بھیانک اور گھنونے دندوں کو جاری و ساری رکھتے ہیں۔ ان کو روکنا چاہیے اور مذہب کو باقاعدہ طور پر سیاست سے مکمل طور پر الگ ہونا چاہیے۔ بصورت دیگر ہمارے ہاں ملک میں ہماری معاشرت اور ہماری سیاست کو نقصانات ہوتے رہیں گے اور دنیا بھر میں پاکستان بھرپور ہزیمت و ملامت کا سامنا کرتا رہے گا۔
یہ لوگ پاکستان اور اسلام کا دنیا بھر میں مذاق بھی بنواتے رہیں گے اور ہمارے معاشرے میں غلط روایات کو پروموٹ کرتے رہیں گے۔ ان کو لگام ڈالنے کی بس فقط ایک ہی طریقہ ہے کہ ان کے بیانات اور ان کے عمل کو دیکھتے ہوئے ان کو بھرپور ہماری سوسائٹی میں ریجیکٹ کرنا چاہیے۔ ان کو اگر ہم ریجیکٹ نہیں کریں گے تو یہ ہماری سوسائٹی پہ مسلط رہیں گے اور مذہب کو اپنے ذاتی فائدے کے لیے بھرپور انداز میں استعمال کرتے رہیں گے، جس کا پاکستان کو بھی بے پناہ نقصان ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام کو بے انتہا نقصان ہوگا۔